أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجے گا اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے روز میرے ساتھ رہنے کا سب سے زیادہ مستحق وہ ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجے گا۔ ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بخیل ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اگر آپ اسلامی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے۔